إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حاضرين جمعة، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم تمام مسلمانوں پر یہ بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہم ہی انسانوں کے بیچ ہماری ہدایت کے لیے انبیاء اور رسولوں کو مبعوث فرمایا، انہی نبیوں اور رسولوں کی آخری کڑی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم میں سب سے افضل نبی اور رسول ہیں۔ آپ کی امت ساری امتوں میں سب سے افضل اور سب سے بہترین امت ہے۔ جو صحابہ آپ کو عطا کیے گئے، آپ کے صحابہ کرام، اللہ تبارک و تعالی ان کے درجات کو بلند فرمائے، تمام نبیوں کے ساتھیوں میں افضل ترین ساتھی ہیں، جنہوں نے اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام تعلیمات کو محفوظ کیا۔ جس طریقے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے آئے ہوئے پیغامات امت کو بتلائے، صحیح انداز میں سمجھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان سچے ساتھیوں نے اپنے شاگردوں کو بتلایا، دین اسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوششوں، آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی قربانیوں اور بعد میں آنے والوں کی کاوشوں سے محفوظ کر دیا گیا اور محفوظ ہے اور رہے گا۔ میرے محترم بھائیو، ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے افضل نبی ہیں، آپ کی امت سب سے افضل ترین امت ہے، آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین دوسرے نبیوں کے ساتھیوں سے سب سے افضل ترین صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ہیں۔ ان صحابہ کے مقام اور مرتبے کی بلندی کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے قرآن پاک میں ان صحابہ کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا،
وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ہم تمام سے حسنہ یعنی جنت کا وعدہ کرتے ہیں۔ یہ صحابہ جن کے تذکرے اللہ تبارک و تعالی نے تورات اور انجیل میں فرمائے، انہی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میں سب سے مقدم، سب سے افضل صحابہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، پھر باقی عشرہ مبشرہ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ، اسی طریقے سے بیعت الرضوان میں شرکت کرنے والے صحابہ، سابقین اولین، مہاجرین اور انصار کے گروہ ہیں جن سے اللہ تبارک و تعالی نے رضا مندی کا وعدہ فرمایا ہے اور اللہ ان سے راضی ہو گیا ہے۔ وہ 10 صحابہ جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت عطا فرمائی، ان میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد مقام اور مرتبہ کے اعتبار سے اگر کسی کا مرتبہ ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی عظیم شخصیت کا مرتبہ ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے مقام اور مرتبے کو جاننے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے الفاظ میں فرما دیا کہ اگر میرے بعد اللہ تبارک و تعالی کسی کو نبی بنا کر بھیجتا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجتا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے لیے کیا کچھ تھے، آپ اس بات کا اندازہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا سے لگا لیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ، تیرے نزدیک عمر بن خطاب یا ابو جہل بن ہشام، ان میں سے جو زیادہ محبوب ہے اسے اسلام کی توفیق دے کر اسلام کو عزت عطا فرمانا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالی سے مانگ کر لیا ہے اسلام کے لیے۔ یہ ہے شخصیت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ میرے محترم بھائیو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے 13 سال بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت ہوئی۔ عمر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 13 سال کے چھوٹے تھے۔ آپ خاندان قریش سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتویں دادا عدی بن کعب بن لوئی میں جا کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا رشتہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا گھرانہ اور آپ کا قبیلہ عرب کے ان قبائل میں سے تھا جسے بڑے مقام اور مرتبے سے دیکھا جاتا تھا۔ خصوصاً قریش کی اگر کسی اور سے جنگ ہوتی یا صلح کا معاملہ ہوتا یا کسی اور قبیلے کو کوئی پیغام دینا ہوتا یا کسی قبیلے پر فخر اور مباہات کی بات ہوتی تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے خاندان کے لوگ سفیر کی حیثیت سے پہنچا کرتے تھے۔ خصوصاً عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تبارک و تعالی نے ایسی شخصیت اور ایسا جسم عطا فرمایا تھا کہ دیکھنے والے ہیبت زدہ رہ جاتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بڑا اونچا قد عطا کیا تھا، اتنے لمبے تھے گھوڑے پر سوار ہوتے تو اپنے پیروں کو سمیٹنا پڑتا، ورنہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پیر گھوڑے پر سوار ہونے کے بعد بھی زمین پر لگ جایا کرتے تھے۔ بڑے چوڑے سینے کے مالک تھے، بہت ہی مضبوط جسم اللہ تبارک و تعالی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمایا تھا، جس سے زمانہ جاہلیت میں بھی اپنی جوانی میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ایک بارعب شخصیت نظر آتے تھے۔ میرے محترم بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کا نام
خطاب دادا کا نام نفیل اور ان کے والد کا نام عبدالعزا اس طریقے سے جا کر یہ خاندان کعب بن لوئی سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی ماں حمنا بنت حشام ابو جہل کی بہن تھی تو اس طریقے سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا رشتہ ابو جہل سے مامو بھانجے کا رشتہ تھا لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ایک کو دین اسلام کا خلیفہ بنایا تو دوسرے کو اللہ تبارک و تعالی نے دین اسلام کا کٹر دشمن بنایا ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے اللہ تبارک و تعالی جسے چاہتا ہے ہدایت سے نوازتا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام پر حق واضح فرمائے عمل کی توفیق عطا فرمائے باطل کو بھی اللہ ہم پر واضح فرمائے باطل سے بچنے کی اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے میرے محترم بھائیو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ زمانہ جاہلیت میں کس طریقے سے جانے پہچانے جاتے تھے اس بات کا اندازہ اس واقعے سے لگایا جا سکتا ہے کہ مکہ مکرمہ کے پاس جو عام طور پر بازار لگتے تھے انہی بازاروں میں سے ایک بازار جسے سوق عکاظ کہا جاتا تھا جہاں پر زمانہ جاہلیت میں ادبا شعرا پہلوان قسم کی شخصیتیں اپنے اپنے جوہر دکھانے کے لیے جمع ہوتے تھے اور عرب کے دور دراز سے لوگ سفر کر کے اس میلے میں شرکت کیا کرتے تھے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جس سال اسلام قبول کیا عام طور پر سفر کر کے آنے والوں میں سے ایک بوڑھے آدمی سے یہ کہا گیا هل علمت النبأ العظیم اے عرب کے بوڑھے آدمی کیا تمہیں بڑی خبر پہنچی ہے تو اس بوڑھے آدمی نے کہا ای نبأ عظیم کس بڑی خبر کی بات کر رہے ہو تو کہنے والے نے کہا ذالک الرجل الاعسر الیسر وہ توانا اور مضبوط قسم کا آدمی تو بوڑھے آدمی نے کہا اس آدمی کو کیا ہو گیا کیا اسی پہلوان کی بات کر رہے ہو جو کہ عکاظ کے بازار میں بڑے بڑے پہلوانوں کو پچھاڑ دیا کرتا تھا تو بتانے والے نے کہا ہاں اسی پہلوان کی بات کر رہا ہوں تو اس بوڑھے آدمی نے کہا کہ کیا ہو گیا ہے کہا کہ اس آدمی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ کے اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ وہ اس کا متبع ہو گیا ہے تو بوڑھے آدمی نے کہا اگر اس نے اس کی اتباع کر لی ہے تو یقیناً وہ اس کا ساتھ دے کر رہے گا اس کے معاملے کو ضرور غالب کر کے رہے گا جا تو بھی جا کر اسی کے ساتھ مل جانا یہ تھے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ عرب کے بوڑھے بوڑھے تک جانتے تھے کہ یہ نوجوان کوئی معمولی نوجوان نہیں ہے میرے محترم بھائیو اللہ تبارک و تعالی نے جب اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت توحید کو سنا تو اول انکار کرنے لگے صرف انکار ہی نہیں کیا بلکہ مسلمانوں پر بڑے سخت ہو کر حد سے زیادہ برسا کرتے تھے ایک تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی دوسری بات یہ تھی کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جس قدر بہادر جس قدر شجاع جس قدر سخت تھے اللہ تبارک و تعالی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں کسی جگہ پر اسی طریقے کی نرمی اور رقت بھی رکھی تھی یہی وجہ ہے کہ جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ دیکھا کہ مکہ کے لوگ مشرکین کے ظلم سے تنگ آ کر حبشہ کی طرف ہجرت کر کے جا رہے ہیں ہجرت کر کے جانے والوں میں عورتیں بھی ہیں تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت رقت اور نرمی کا اظہار فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا نتیجہ تھا اسلام سے کٹر دشمنی رکھنے والا یہ شخص آن کی آن میں بدل گیا اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت عطا فرمائی سن 6
نبوت کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے تقریباً 30 سال کی عمر میں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتے ہوئے اسلام قبول کر لیا. جب مسلمان ہو گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام سے بڑی خوشی ہوئی. کتنی خوشی ہوئی اس بات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب تک عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول نہیں کیا اس وقت تک ہماری یہ ہمت نہیں ہوتی تھی کہ خانہ کعبہ کے پاس کھڑے ہو کر ہم نماز ادا کر سکیں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام لانے کے بعد مسلمان سر اٹھا کر جینے لگے, مسلمانوں کے وجود کو مانا جانے لگا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے بعد کوئی معمولی زندگی آپ نے بسر نہیں کی. ایمان اور اسلام عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پورے وجود میں بس گیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی ایمان کی قوت کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا والذی نفسی بیدہ, میں اس ذات کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ما لقیک شیطان قط, اے عمر تم سے شیطان کی جہاں کہیں بھی ملاقات ہوئی ہے, شیطان جہاں کہیں بھی تمہارا راستہ دیکھ لیتا ہے تو اپنے راستے کو بدل لیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما لقیک شیطان قط سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک, اے عمر تم جس راستے سے چلتے ہو شیطان وہاں سے اپنا راستہ بدل لیتا ہے. یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت تھی. دشمنان اسلام میں سے انسان ہی کیا بلکہ شیاطین بھی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے خوف زدہ ہوا کرتے تھے. اور علم حکمت دانائی کی بات ایسی تھی کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی صحیح حدیث میں تعریف کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ جعل الحق على لسانه وقلبه, اللہ تبارک و تعالی نے عمر کی زبان میں اور عمر کے دل میں حق کو رکھ دیا ہے. زبان سے کہتے ہیں تو حق کہتے ہیں, دل سے نکلتا ہے تو حق بات نکلتی ہے. یہی وجہ تھی کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مشورے دیے اور دوسرے صحابہ نے بھی مشورے دیے تو اللہ تبارک و تعالی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی تائید میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بات کے صحیح ہونے میں کئی آیتیں نازل فرمائیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ ہجرت کر کے آئے, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ازواج مطہرات کو حکم فرما دیں کہ وہ پردہ کریں, کیونکہ ہر قسم کے لوگ آتے جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے ازواج مطہرات کو پردے کا حکم فرمائیں. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ خواہش ظاہر کی کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبلے کو ہم مکہ مکرمہ کی طرف کر لیں. اللہ نے آیت نازل فرمائی واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى, بدر کے قیدیوں میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مشورہ دیا کہ ان قیدیوں کو قتل کر دیا جائے. اللہ تبارک و تعالی نے تائید میں آیت نازل فرمائی. کئی مقامات ہیں جن مقامات میں عرش والے اللہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بات کی تائید میں آیت نازل فرمائی ہیں. میرے محترم بھائیو, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے علم اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دین کا اندازہ بخاری شریف کی اس حدیث سے لگایا جا سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا میری امت کے بہت سارے لوگوں کو مجھ پر پیش کیا گیا جن کے جسموں پر قمیصیں تھیں, کسی کی قمیص اس کے سینے تک, کسی کی قمیص اس سے کچھ نیچے, کسی کی قمیص اس سے کچھ زیادہ کچھ کم تھی, یہاں تک کہ میں نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا
جو اپنی قمیص کو گھسیٹتے ہوئے جا رہے تھے، صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قمیص کا مطلب کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا مطلب دین ہے۔ میرے محترم بھائیو، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، اسی طریقے سے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہنے والے آپ کے ساتھیوں نے بھی کی ہے۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے جب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ بنانے کے بارے میں مشورہ طلب کرتے ہوئے پوچھا عمر کے بارے میں کیا کہتے ہو، تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا اللہم علمی به ان سریرته افضل من علانیته، میں اللہ کے لیے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا جو باطن ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے جو اندرونی معاملات ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جیسے نظر آتے ہیں اس سے بہت ہی زیادہ بہتر ہیں۔ وَأَنَّهُ لَيْسَ فِينَا مِثْلَهُ، اور میں یقین کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں کہ ہم سارے صحابہ کی جماعت میں عمر جیسا کوئی دوسرا آدمی نہیں ہے۔ صحابہ کرام کے بڑے مجمع میں کون گواہی دے رہے ہیں؟ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، ذنورین، جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ جنت کی بشارت دی تھی۔ حاضرین میں سے حضرت علی بھی تھے، حسین بھی تھے، حسن بھی تھے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے، جلیل القدر صحابہ موجود تھے۔ حضرت عثمان بن عفان فرماتے ہیں میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہم صحابہ کی جماعت میں عمر بن خطاب جیسی شخصیت موجود نہیں ہے۔ خلیفہ بنانے کے بعد، خلیفہ کے لیے حضرت عمر کا نام چننے کے بعد، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے فرمایا تھا اللہم انی لم ارد بذالک الا صلاحہم، اے اللہ عمر بن خطاب کو خلیفہ کے لیے چن کر میں صرف تیرے نبی کی امت کی فلاح اور اس کی بہبودی چاہتا ہوں۔ وخفت علیہم الفتنہ، اے اللہ مجھے فتنے کا خوف ہے بعد میں، اسی لیے میں اسے خلیفہ بنانا چاہتا ہوں۔ فعملت فیہم بما انت اعلم واجتہدت لہم رأیا، اے اللہ یہ کام میں کس لیے کر رہا ہوں؟ اس کام کو تو اچھی طریقے سے جانتا ہے۔ فولیت علیہم خیرہم، اے اللہ تیرے نبی کے امتیوں میں جو سب سے بہترین شخص موجود ہے میں اسے ان کا امیر اور خلیفہ بنا رہا ہوں۔ وَأَقْوَاهُمْ عَلَيْهِمْ، قوت اور طاقت کے اعتبار سے، معاملات کو سمجھنے اور سنبھالنے کے اعتبار سے جو سب سے بہترین شخصیت ہے، اے اللہ میں اسے اپنا اس امت کا امیر بنا رہا ہوں۔ کون تھے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جن کی تعریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کی، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے کی، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی کی تعریف، حضرت علی نے جو حضرت عمر کی تعریف کی ہے اسے بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بعد جب دفنانے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو جنازے میں رکھا گیا، کفن دے دیا گیا، لوگ کھڑے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی مغفرت کی دعائیں کر رہے تھے، ان کے حق میں تعریف کے کلمات کہنے والے تعریف کے کلمات کہہ رہے تھے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں بھی غم زدہ اسی مجمعے میں کھڑا ہوا تھا، اچانک میں چونک کر دیکھا کیونکہ کسی نے مجھے پیچھے سے پکڑا تھا، دیکھتا ہوں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بڑے درد بھرے آواز میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی لاش کو دیکھ کر فرما رہے تھے ما خلفت احدا احب الی ان القى اللہ بمثل عمله منك، اے عمر جا رہے ہو، جاتے جاتے اس زمین پر مجھے اگر کسی آدمی کے بارے میں یہ احساس دے کر جا رہے ہو کہ میرا عمل اس کے عمل کے جیسا ہونا چاہیے تو وہ تمہاری شخصیت کے علاوہ اے عمر کسی اور کی شخصیت نہیں ہے۔ یعنی میں یہ چاہتا ہوں
کہ اللہ سے ملوں کہ اللہ سے ملوں تو تمہارے عمل کے جیسا میرا بھی عمل رہے۔ میں اکثر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنتا تھا کہ عمر آئے، ابو بکر آئے اور میں آیا۔ کبھی آپ فرماتے میں گیا، ابو بکر گئے، عمر گئے، میں بیٹھا، ابو بکر بیٹھے اور عمر بیٹھے۔ ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ اے عمر تمہیں جوڑ کر بیان کیا ہے، اسی لیے میں سمجھتا تھا کہ تم اپنے دونوں ساتھیوں سے ضرور ملو گے اور آج تم جا رہے ہو۔ یہ تعریف تھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے۔ ورنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف میں جو کچھ کہا ہے وہ بہت زیادہ ہے اور اسے بیان کرنے کا یہاں پر وقت نہیں ہے۔ جہاں تک دوسرے صحابہ کی بات ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ما عبد اللہ جہرتا حتی اسلم هذا الرجل، اس آدمی کے مسلمان ہونے سے پہلے علانیہ طور پر اللہ کی عبادت مکہ کے اندر نہیں کی جا سکی ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں ما زلنا اعزتا منذ اسلم عمر، عمر کے اسلام لانے کے بعد سے ہمیشہ ہم سر اٹھا کر ہی جیے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اول من جہر بالاسلام عمر، اسلام کو علل اعلان سب سے پہلے بیان کرنے والی اگر کوئی شخصیت تھی تو وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت تھی۔ میرے محترم بھائیو، کتنا علم تھا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے، ان جملوں سے اندازہ لگائیے۔ فرماتے ہیں اگر سارے لوگوں کا علم، یعنی جو موجود ہیں، ترازو کے ایک پلڑے میں رکھا جائے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا علم ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھا جائے تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں عمر کا علم سارے لوگوں کے علم پر بھاری ہو جائے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تبارک و تعالی نے بعد میں آنے والے لوگوں کے علم سے بہت زیادہ علم عطا فرمایا۔ فرماتے ہیں اگر علم کے 10 حصے کیے جائیں، یعنی امتیوں کے علم کے، ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام ہر اعتبار سے ان سے اونچا ہے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں علم کے اگر 10 حصے کیے جائیں تو علم کے 9 حصے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے حصے میں آئیں گے۔ میرے محترم بھائیو، ام المؤمنین حضرت حفصہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تمام غزوات میں آپ کے ساتھ شریک رہے، بدر میں شریک رہے، احد میں شریک رہے، کوئی غزوہ ایسا نہیں رہا جس غزوے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیچھے رہنے کا ارادہ کیا ہو یا پیچھے رہ گئے، بلکہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جب مسلمانوں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب مسلمانوں کے خلیفہ مقرر ہوئے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مشیر خاص تھے۔ ہمیشہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو مشورے دیا کرتے تھے، بلکہ اگر کوئی بڑا مسئلہ ہوتا تو لوگ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو سمجھا کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بھیجا کرتے تھے، جیسا کہ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر کے بارے میں لوگوں نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے اصرار کیا کہ جا کر ابو بکر صدیق سے بات کریں۔ جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے بات کی تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جو جواب دیا تھا وہ بھی آپ کو بتایا گیا۔ فرمایا جاہلیت میں تو بڑے بہادر بنا کرتے تھے، اب اسلام میں یہ نرمی کس لیے ہے؟ تو میرے محترم بھائیو، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ہر مشورے میں شرکت کیا کرتے تھے۔ جب اللہ تبارک و تعالی نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو وفات عطا فرمایا،
ڈھائی سال کے مختصر عرصے کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بڑے بڑے کارنامے دے انجام دے کر اس دنیا سے چل بسے، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو مسلمانوں کا امیر مقرر فرمایا۔ جب مسلمانوں کے امیر مقرر ہوئے تو میرے محترم بھائیو، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بہت ہی زیادہ درد مندی کے ساتھ اس ذمہ داری کو انجام دیتے رہے۔ ہمیشہ اس بات کا خوف رہتا تھا کہ کہیں اللہ تبارک و تعالی کی پکڑ نہ ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی ذمہ داری کے احساس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ عام الرمادہ میں جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کے اندر پیش آنے والے واقعات میں سے ایک عظیم واقعہ عام الرمادہ کا واقعہ ہے، جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے واقعات میں سے تھا، جس میں مسلمانوں پر عام قحط چھا گیا۔ بہت سارے لوگ بھوک سے پریشان ہو کر مرنے تک لگ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت جو غذا استعمال کرتے تھے، دیکھنے والے بیان فرماتے ہیں کہ روٹی کے سوکھے ٹکڑے اور اسی طریقے سے اس کے ساتھ تیل استعمال کرتے تھے، اور آپ نے کھلے الفاظ میں فرمایا لن اشبع حتی یشبع اطفال المسلمین، عمر اپنے پیٹ کو اس وقت تک اچھی طریقے سے نہیں بھرے گا جب تک کہ مسلمانوں کے بچے آسودہ ہو کر پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھائیں گے۔ ذمہ داری کا احساس عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو اس قدر ستاتا تھا، اس قدر ستاتا تھا، فرمایا کرتے تھے لو ان بغلۃ عثرت فی طریق العراق لخشیت ان یسالنی اللہ عنہا یوم القیامہ، اگر عراق کے کسی راستے میں کوئی خچر راستے کے درست نہ ہونے کی وجہ سے ہلاک ہو جائے گا تو مجھے خوف لگتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس جانور کے بارے میں قیامت کے دن مجھ سے پوچھ تاچھ کرے گا، جسے اپنی رعایا کے جانوروں کے تکلیف کا اس پر احساس تھا، بھلا وہ اپنی رعایا کی تکلیف کو کس طریقے سے برداشت کر سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی خلافت کی ذمہ داریوں کو سنبھالنے کے بعد رات میں تنے تنہا رعایا کا حال جاننے کے لیے نکل جایا کرتے تھے، کبھی کسی کی خدمت کر دینا، کسی کا ہاتھ بٹھا دینا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے معمول میں داخل ہو گیا تھا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کے اس بار کو سنبھالنے کے بعد ایک ایک لمحہ اللہ تبارک و تعالی کا خوف کھاتے ہوئے گزارا ہے۔ آپ کے پاس وقت اس قدر قیمتی ہو گیا تھا کہ سونے کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں رہتا تھا، بندوں کے حقوق کے ساتھ ساتھ اللہ کے حقوق کی ادائیگی، نمازوں کی پابندی، رات میں تہجد، اللہ تبارک و تعالی نے جو فرائض آپ پر ادا کیے ہیں ان فرائض کی ادائیگی، میرے محترم بھائیو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان تمام چیزوں کو بہت ہی زیادہ اچھائی کے ساتھ انجام دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ تقریباً دنیا کے ایک بہت بڑے حصے کے خلیفہ اور امیر بن چکے تھے، لیکن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے کسی بھی پہرے دار کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ معمولی سے گھر میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بسیرا کیا کرتے تھے، بلکہ تھکان کے مارے کبھی کسی درخت کے نیچے بیٹھے بیٹھے سو جایا کرتے تھے۔ واقعات بے شمار ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے زندگی کے واقعات کو بیان کرنے کے لیے بہت لمبا وقت درکار ہے، لیکن ذمہ داری کا احساس کس قدر تھا، وفات سے چار دن پہلے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر اللہ تبارک و تعالی کچھ عرصے کے لیے مجھے صحیح سالم رکھے تو میں کچھ ایسا کام کروں گا کہ عراق کی بیوہ عورتوں کو
کسی مرد کے سہارے کی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. لیکن چار دن کے گزرنے سے پہلے پہلے بدبخت ابو لولو نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اس دار فانی سے چل گئے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا واقعہ بیان کرتے ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی اکثر دعا ہوتی تھی, فرمایا کرتے تھے کہ اے اللہ تو مجھے شہادت کی موت عطا فرمانا اور یہ موت تیرے نبی کی بستی میں مجھے دینا. پھر کبھی سوچتے تھے کہ جہاد تو ختم ہو گیا, مدینے کے اندر جہاد نہیں ہے, دشمن موجود نہیں ہے, بھلا مدینے میں مجھے موت کیسے آئے گی؟ لیکن اللہ تبارک و تعالی سے جو شخص سچے دل سے دعا کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے راستے پیدا فرما دیتا ہے. وفات سے کچھ دن پہلے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے خطبہ دیا. خطبے کے دوران عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے ایک خواب دیکھا ہے, اس خواب میں میں نے دیکھا ہے کہ ایک مرغا میرے جسم پر ٹھونگے مار رہا ہے. اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہا سے جب یہ خواب بیان کیا گیا تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اے عمر, اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں ایک آدمی قتل کرے گا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مرغے کا رنگ بتلایا کہ وہ لال رنگ کا ہے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ وہ عجم کا آدمی ہوگا جو آپ کو شہید کر دے گا. کچھ ہی عرصے کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں فجر کی نماز پڑھا رہے تھے کہ بدبخت شخص نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ پر نماز کی حالت میں حملہ کیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اسی سے شہید ہو گئے اور انتقال فرما گئے. میرے محترم بھائیو, 10 سال کے عرصے میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جو کارنامے انجام دیے ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہیں. بلکہ اگر یہ بات کہی جائے کہ دنیا کے اندر ایسے حالات میں اتنی بڑی فتح اور کامیابی اگر کسی شخص نے حاصل کی ہے تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہی تھے. اس کے علاوہ اتنی عظیم فتوحات کسی شخص کو حاصل نہیں ہوئی تو یہ مبالغہ نہیں ہوگا. میرے محترم بھائیو, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب چل بسے تو اس وقت تقریباً عرب کے حالات اپنے معمول پر آ گئے تھے. اسلام مسلمانوں کی سرزمین پر جو فتنے موجود تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان فتنوں کو دبا دیا تھا. تو اس کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر کی طرف پیش قدمی فرمائی, مصر فتح کر دیا گیا, عراق کی طرف آگے بڑھے, عراق فتح ہو گیا, ملک شام, فارس جو کہ اس وقت کی سب سے بڑی سلطنتیں تھیں, اللہ تبارک و تعالی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی حکمت عملی اور مسلمانوں کی کوششوں سے اس وقت کی بڑی بڑی سلطنتوں کو دبا دیا گیا اور یہ سارے کے سارے حصے مسلمانوں کے حکم کے تحت آ گئے اور اسلام پھیلتا چلا گیا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عرصے میں بہت سارے کارنامے کیے. مثلا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المال کا آغاز فرمایا. ہجری تاریخ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مقرر فرمائی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے رجسٹر کا نظام شروع کر دیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہی وہ پہلی شخصیت تھے جنہوں نے تموین کا انتظام کیا, یعنی مسلمانوں کے لیے راشن دیا جاتا تھا. بہت سارے کارنامے تھے جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے انجام دیے. میرے محترم بھائیو, وفات کے وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 63 سال کی تھی. جو کچھ آپ نے چھوڑا وہ ذکر کے قابل بھی نہیں ہے. 12 اولاد تھی لیکن حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی مال, کوئی جائیداد, کوئی دولت نہیں چھوڑی.
بلکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جس طریقے کی زندگی بسر کی تھی اسے دیکھتے ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تھا لقد اتعبت من بعدك اے ابو بکر آپ نے آپ کے بعد آنے والے خلیفاؤں کو تھکا دیا اور اسی کے نقش قدم پر چلتے ہوئے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اتنی بڑی سلطنت کے امیر ہونے کے باوجود بیت المال سے اتنا نہیں لیتے تھے کہ پیٹ بھر کر کھانا کھا سکیں میرے محترم بھائیو عدل و انصاف کے بارے میں جب بھی عدل و انصاف کا ذکر کیا جاتا ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو سب سے اول اور سب سے آگے بیان کیا جاتا ہے بہرحال 10 سال کے عرصے میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جو کارنامے انجام دیے ہیں وہ یقیناً جلیل القدر کارنامے تھے اللہ تبارک و تعالی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی جو بڑی خواہشات تھیں ان خواہشات کو پورا فرمایا آپ کی خواہش یہ تھی کہ آپ کو شہادت کی موت آئے اللہ نے شہادت کی موت عطا فرمایا آپ کی خواہش یہ تھی کہ آپ کو مدینہ طیبہ کے اندر موت آئے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی اس آرزو کو بھی پورا فرمایا وفات سے پہلے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ اگر ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اجازت دیتی ہیں تو آپ کو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بغل میں دفن کیا جائے جب ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس سلسلے میں بات کی گئی تو ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اس جگہ کو میں نے اپنے لیے رکھا تھا لیکن عمر بن خطاب کو آج میں اس جگہ کے لیے اپنے آپ پر ترجیح دیتی ہوں اجازت دے دی گئی اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن کیا گیا سچ کہا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے میں داخل ہوا ابو بکر داخل ہوئے عمر داخل ہوئے میں گیا ابو بکر گئے عمر گئے میں بیٹھا ابو بکر بیٹھے عمر بیٹھے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے موت کے بعد بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ملا دیا میرے محترم بھائیو یہ عظیم شخصیت ہے یہ کارنامے ہیں جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے انجام دیے انہی کارناموں کے پیش نظر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں فرمایا ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ ابو بکر جنت میں ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بھی جنتی ہیں تو میرے محترم بھائیو یہ خدمات جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کے لیے پیش کی ہیں کبھی ان خدمات کو ہم سامنے رکھ کر سوچیں کہ اسلام کے لیے پیش کرنے والوں نے اتنا کچھ پیش کیا ہم اسلام کے لیے کیا کرتے ہیں اگر اسلام کے نام کو ہم اونچا نہیں کر سکتے تو کم از کم اتنا تو ضرور ہونا چاہیے کہ ہماری وجہ سے اسلام بدنام نہ ہو ہم اسلام کا نام لے کر جیتے ہیں میرے مسلمان بھائیو کبھی ایسا کام کرنے سے پہلے جہاں آپ کے کام کو دیکھ کر اسلام کو بدنام کیا جائے اپنے دلوں میں اللہ کا خوف ہمیں پیدا کرنے کی ضرورت ہے عمر کے ان کارناموں کو یاد کرنے کی ضرورت ہے یقیناً اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں سے راضی ہوتا ہے جو اپنی نیتوں کے اخلاص کے ساتھ عمل میں بھی آگے بڑھتے ہیں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جیسی عظیم شخصیتوں کے کارناموں کو یاد کر کے ان کے نقش قدم پر زندگی گزارنے کی اللہ توفیق دے ان کی سچی محبت اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم